تمام ہی احباب اپنی اپنی جگہ پر تشریف رکھیں اور آخر میں میں مبارک بار پیش کرتا ہوں جناب شہزاد خان شیخ صاحب کو، عظیم شیخ صاحب کو، اور اسی طرح منیر شیخ صاحب کو، ان کے ساتھ جو زبیر بھائی ہیں، اور جتنے بھی بھائیوں نے، بزرگوں نے، دوستوں نے ان کے ساتھ مالی طور پر، جانی طور پر جتنا بھی تعامل کیا، میں سب کے لیے سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. اور پھر میں صوفی گل مجاہد صاحب سے عرض کرتا ہوں کہ ان کے لیے دعا فرمائے، اور جتنے بھی آپ لوگ یہاں اس محفل میں تشریف فرما ہوئے ہیں، میں سب کو مبارک دیتا ہوں کہ آج اللہ تعالیٰ نے آپ کو اتنی عظیم محفل میں شرکت کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے. اب میں ملتمس ہوں جناب صوفی گل مجاہد صاحب سے کہ وہ ہم سب کے لیے دعا فرمائیں. اور ایک خصوصی ایک بیمار ہیں سرگول صاحب، ان کے لیے دعا فرمائیں. یا اللہ جو بھی اپنے دل دیاں نیک حسرتاں لے کے آئے، مولا کریم اس اپنے محبوب دی محفل دے تفے سب دے دل دیاں نیک مراداں پوریاں فرما. آمین. مولا کریم بے رزقے نوں حلال اور طیب روزی عطا فرما. آمین. یا مولا کریم بے اولادیاں نوں نیک اور صالح اولاد نصیب فرما. آمین. یا مولا کریم جڑے جڑے بھی بے روزگار، مولا کریم انہاں نوں نیک اور پاک روزگار عطا فرما. آمین. تے اپنی اولاد دے واسطے مولا کریم وہ نیک کمائی کر کے اپنا اولاد نوں کھران پلان او انہاں دی اولاد انہاں دے فرماندار بر عطا بدار ہوئے. آمین. پر آدینا بھی دنیا سے تو پیدا ہو اندر تھوڑا بند.